तमाम देखने वाले प्यारे व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। तो प्यारे व्यूवर्स, ये एक इलेक्ट्रिक आयरन है, खुली हुई है। तो अब मैं आप दोस्तों को ये बताऊंगा कि ये हमने इसको नई केबल लगानी है, तो इनके कौन से पॉइंट पे हमने ये तार लगानी है और इसका इंडिकेटर कौन से पॉइंट पे लगाना है। तो और इसके साथ साथ मैं आप दोस्तों को एंड पे ये भी बताऊंगा कि अगर आप इस्त्री की मुकम्मल सेटिंग कर लेते हैं, लेकिन जब आप बंद करते हैं इस्त्री को, तो आपका जो टेस्टिंग होल्डर होता है, आप इसका शू लगा देते हैं उसमें। तो सेटिंग करते हैं, यहाँ जो इसकी ये नाब नज़र आ रही है, यहाँ से आप सेटिंग करते हैं तो इसको घुमाने से बल्ब ऑन हो जाता है। तो लेकिन जो ही आप इसकी सेटिंग करके बल्ब बंद करते हो, तो फिर वो यहाँ आप घुमाने से बल्ब बंद ही रहता है, वो ऑन नहीं होता, यानी कि इसकी सेटिंग नहीं हो पाती। तो ये मैं आपको बताऊंगा कि ये कौन सा फॉल्ट है जिसको ठीक करने से आपकी इस्त्री बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो ये भी बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी तमाम नई वीडियो आप दोस्तों तक पहुंच रहे। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, ये इसकी वेट प्लेट है और ये सारा सामान इसके अंदर है। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो प्लेट है और ये प्लेट है, ये एलिमेंट के ऊपर लगा हुआ, और ये इसका थर्मोस्टेट है जो इसको ऑटोमेटिक चलाता है। तो देखें, ये एक पतरी जो है वो डायरेक्ट एलिमेंट को जा रही है। ये जो दूसरे नंबर पे पतरी है, ये थर्मोस्टेट को भी जा रही है और एलिमेंट को भी जा रही है। तो देखें, अब आप एक यहाँ लगाएंगे तो दूसरी जो है आप इस दूसरे पे नहीं लगाएंगे, क्योंकि इस तरह इस्त्री हमारी जो है वो डायरेक्ट हो जाएगी। एक यहाँ एलिमेंट को इधर से मिलेगा न्यूट्रल, या तो यहाँ से फेज़ होगा, तो ये डायरेक्ट हो जाएगी। तो इस तरह ये एंड वाला जो पॉइंट है, यानी कि ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसका, हमारे थर्मोस्टेट का ऊपर वाली पतरी, तो एक में आपने इस पे लगानी है यानी कि कोने वाले पॉइंट पे, तो एक यहाँ से डायरेक्ट दे देनी है। और जो आपका इंडिकेटर है उसको भी आपने यहाँ से जो है वो एक डायरेक्ट दे देनी है, और दूसरी आपने यहाँ इस दूसरे नंबर वाले पॉइंट पे देनी है। क्योंकि यहाँ जब आप यहाँ हमारी मेन एक बार यहाँ होगी, एक यहाँ होगी, तो जो ही हम जो है नाव घुमाएंगे, ये इसके साथ टच करेगी थर्मोस्टेट के साथ। जो ही टच करेगी तो करंट इसमें आ जाएगी। तो इसमें जो ही करंट आ जाएगी तो हमारा एलिमेंट स्टार्ट होगा, एलिमेंट के साथ ही हमारा जो बल्ब के पॉइंट लगा वो भी स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि हमें पता चल जाएगा कि हमारी इस्त्री जो है वो अभी गर्म होना शुरू हो गई है। ठीक है, तो अभी हम इसको ठीक करते हैं। तो ये दोस्तों जिसके अंदर नाब होती है, ये है, यहाँ आपने लगा देना है। तो ये उतर गया इसका, तो ये आप एल्फी से जो है चिपका दें, ये चिपक जाएगा, इसमें इतना मसला नहीं है। ठीक है, ये लाजमी होना चाहिए, इसके बगैर तो फिर इस तरीके की सेटिंग भी नहीं होगी। और यहाँ कोई जुगाड़ नहीं लगाना, ये जो ये पत्थर का बना होता है तो यही लगेगा इसके ऊपर, वरना इस्त्री जो है वो शॉर्ट हो सकती है। ठीक है, यही आपने लगाना है। ये लगाने के बाद इसके ऊपर हम वेट प्लेट जो है ये वाली ये रखेंगे। तो ये रखने के बाद हम इसके जो है नट है वो अच्छी तरह टाइट कर लेंगे यहाँ। तो प्यारे व्यूअर्स, इसके नट जो हैं वो मैंने अच्छी तरह टाइट कर लिए हैं। अब जो है दूसरे नंबर पे आपने ये इसकी जो है अब ये यहाँ रख लेनी है इसके अंदर, और इसको आपने यहाँ इस तरह पकड़ लेना है, और ये आपने इसका जो कवर डालना है। तो ये नाप जो है इस गोल दायरे से बाहर नहीं निकालनी, ये जो पहले वाला है ना, दूसरे नंबर वाला, यहाँ से आपने निकालनी है इस तरह इसके अंदर से। ठीक है, यहाँ अब हम ये तो यहाँ दोस्तों मैंने आपको कहा था कि मैं पॉइंट आपको बताऊंगा कि आप इस्त्री की मुकम्मल सेटिंग कर लेते हैं, लेकिन जब इस्त्री को बंद कर लेते हैं, आप सीरीज़ बोर्ड पे लगाते हैं, तो आपका लैंप अगर ऑन हो जाता है तो वो ऑन ही रहता है, यानी कि इसको घुमाने से वो ऑन ही रहता है यहाँ से सेटिंग करने के बाद। और अगर जब यहाँ से सेटिंग करने के बाद बल्ब बंद हो जाता है तो इसको घुमाने से बंद ही रहता है वो, यानी कि इसकी सेटिंग नहीं हो जाती। तो उसका क्या मसला है,
یہ مین پوائنٹ ہے سب سے دوستوں. وہ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو یہاں یہ ناب مطلب صحیح اندر یہ ناب نہیں جا پاتی، اس تک نہیں پہنچ پاتی، یعنی تھوڑی نیچے ہی رہتی ہے. یہاں تک جو نظر آ رہا ہے یہاں جو ہے پھنس جاتی ہے، صحیح نیچے نہیں جاتی. تو اس کا ایشو ہوتا ہے. آپ اس کو اچھی طرح جو ہے نا یہاں سے اچھی طرح اس کو یعنی کہ کوشش یہاں سے آپ کو نظر آئے گی، تھوڑا سا یہاں سوراخ ہوتا ہے تو آپ یہاں سے دیکھ لیں اوپر آ گئی ہے، جو مسئلہ حل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہاں سے پہلے اس کو ادھر کر لیں، اس کے بعد یہاں سے آپ یہ اس کو اس طرح پکڑے رکھنا ہے. پکڑ کے آپ نے جو ہے نا یہ تو میں نے اتارے. ٹھیک ہے، اب یہ نٹ لگا لینے. صحیح ہے، اس کو آپ نے چھوڑنا نہیں، پکڑے رکھنا ہے، ورنہ وہ ناپ جو ہے وہ پھر نکل جاتی ہے. تو پیارے ویورز، یہاں تک تو ہمارا کام ہو گیا. اب مین چیز تار لگانے والی ہے. تو دوستو آپ نے جو تار ہے وہ کسی اچھی کوالٹی کی لے لینی ہے، یعنی کہ جو ہے تھوڑی نرم ہو. صحیح ہے، جو سخت ہوتی ہے نا اس کا ایشو ہوتا ہے کہ وہ جلدی خراب ہو جاتی ہے. تو اب یہ وائر اس کے ساتھ، تو پہلے پوائنٹ دوستو میں نے بتایا تھا، اس پہ ہم ایک مین وائر لگائیں گے، دوسری مین یہاں لگائیں گے، اور بلب کی جو ہے وہ ہم رائٹ سائڈ والی دونوں پہ لگائیں گے، ایک اس پوائنٹ پہ ایک اس پوائنٹ پہ. ٹھیک ہے، تو ہم پہلے یہاں اس کے ساتھ یہ بلب والی بھی ملا لیتے ہیں. صحیح ہے، اچھا ایک چیز کا اور خیال رکھنا ہے دوستو. تو یہاں نٹ بند کرتے ہوئے نا یہ دیکھ نیچے یہ سوراخ ہے، اگر نٹ آپ کا اس کے اندر گر جاتا ہے، کافی گر جاتے ہیں، تو اگر وہ نہیں نکلے گا تو استری پوری کھولنی پڑے گی. تو لہٰذا آپ اس طرح کریں، ان کو بند کر دیں، یعنی کہ یہاں کوئی ٹیپ شیپ لگا دیں. میں ابھی وہ بھی لگا لیتا ہوں، چلو وہ بھی بتا دیتا ہوں. تو کوئی بھی ٹیپ ہے آپ وہ لگا دیں، یعنی کہ یہ سوراخ بند ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ میں تھوڑی کاٹ کے لگا دیتا ہوں تاکہ نٹ نہ اس کے اندر گرے. اکثر جو ہے گر جاتے ہیں، بعد میں اتار لینی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا ہم نٹ گرے گا ابھی تو اندر نہیں گرے گا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے بند کر دینے. تو اب ہمیں استری کی وائر کی ایک مین لے لینی ہے اور دوسری ایک ہم نے یہ بلب کی تار لے لینی ہے. ٹھیک ہے، دونوں کو ملا کے ہم نے اس کی ایک پوائنٹ پہ لگا دینا ہے. اس کو اچھی طرح ٹائٹ کر لینا، لیکن ٹائٹ جب کرنا ہے تو یہ جو اس کی یہ تاریں والی یا سائڈ ہے نا، یہ آپ نے اس سائڈ پہ رکھنی ہے. صحیح ہے، ادھر مطلب ادھر نہیں کرنی، کہ ٹچ ہو گئی نا یہ تو پھر جو ہے مسئلہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ سیفٹی کے لیے بہت ضروری ہے. اس کو آپ نے لوز بھی نہیں چھوڑنا، بس ٹھیک ہے ٹائٹ کر دینا. ٹھیک ہے، اب یہ مین جو وائر ہے یہ ہم نے کونے والے پوائنٹ پہ لگانی ہے، اور یہ جو بلب کی ہے یہ درمیان والے پوائنٹ پہ. ٹھیک ہے، تو یہ بھی اسی طرح ہم لگا لیتے ہیں. تو یہ بلب والی بھی یہاں ٹائٹ کر دینی ہے. اس کا بھی خیال رکھیں، یہ ادھر بھی نہ ٹچ ہو اور اس سائڈ بھی نہ ٹچ ہو، درمیان میں اس کو رکھیں. ٹھیک ہے، اور یہ اب وائر ہماری بچ گئی تار والی، تو یہ یہاں آپ نے لگا دیں. تو پھر ویورز یہ ہماری مین کیبل سائڈ میں لگ گئی اور بلب والی جو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ. ابھی ہم بند فی الحال نہیں کرتے، ہم اس کو چیک کرتے ہیں سیریز پہ. چیک کرنے کے بعد سیٹنگ کرنے کے بعد پھر بند کریں گے اس کو. ٹھیک ہے، تو ابھی ہم اس کو جو ہے سیریز لیمپ پہ چیک کر لیتے ہیں. تو یہ کہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے، تو یہاں سے سٹارٹ ہو رہی. اگر مطلب یہ آگے سے سٹارٹ ہو رہی ہے یہاں سے، تو آپ اس کو یہاں سے سٹارٹ کرنے کے لیے آپ نے جو اس کے اندر یہ وہ چھوٹا نٹ نظر آ رہا ہے، یہ اس کو آپ نے کھولنا ہے.
تو پھر آپ کا بلب یہاں سے سٹارٹ ہوگا، اور اگر آپ نے یہ ناب آپ کی یہاں ہے اور بلب آن ہے سیریز بورڈ والا، تو آپ نے پھر اس کو تھوڑا ٹائٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو ٹائٹ کرنے سے یعنی کہ آپ نے یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے اس کو. تو اب یہاں سٹارٹ ہو رہی تو ہم اس کو تھوڑا پیچھے کریں گے، تو اس کو میں کھولوں گا تھوڑا. تو اب جو ہے نا یہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے. تو اب ہماری استری جو بالکل اس کی سیٹنگ ٹھیک ہوگی. ہم اس کو جو ہے وہ تار شار کو اس کے اندر ٹائٹ کر لیتے ہیں. وہ شو نکال لیں گے پہلے. شو نکالنے کے بعد ہم تو یہاں آپ نے ایسے ہی اس کو باہر نہیں نکال دینا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہاں سے کھینچنے سے نا یہ تاریں نکل جاتی ہیں. تو آپ نے اس کو تھوڑا اس کے اوپر سے گھما لینا، ٹھیک ہے؟ یہاں سے اس کے اوپر سے گھمائیں گے، اور یہ جو ہے یہ آپ یہاں اس کے لگا دیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ پرانی تار سے اتاریں گے نا تو اس نئی کے اوپر لگا دینا. یہ نئی کے ساتھ نہیں آتی، یہ پرانی اگر ہے تو صحیح ہے، وہی آپ لگا دیں، وہی لگے گی، ٹھیک ہے؟ یہاں یہ ہو گیا. اور یہ بلب آپ نے تھوڑا سا اس طرح آگے اس کو چلا کر دینا، ٹھیک ہے؟ اور اب ہم اس کا جو ہے بیک کور لے کے وہ ٹائٹ کرتے ہیں. تو یہ یہاں اس طرح اس کو لگا دیں گے. تو یہ ہے، یہ آپ ابھی لگا دیں یا بعد میں بھی لگ جاتا ہے، لگا دیتے ہیں. اس طرح آپ نے آپ جو ہے مکمل اس طرح اس کی سیٹنگ کرنی ہے. اگر تار کا نہیں پتہ تو وہ بھی آپ لگا سکتے ہیں، اور اگر اس میں وہ فالٹ آ جاتا ہے اس کی سیٹنگ والا تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ دوستوں کو اس چیز کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیں، اگر نئے ہیں تو چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر دیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.